أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامك ورلڈ آن لائن چینل کی طرف سے تمام ویورز کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین و سامعین آج کی اس خاص ویڈیو میں آٹھ خوابوں کی مختلف تعبیریں آپ کو بتائیں گے پہلی تعبیر ہے خواب کے اندر قربانی کرنا اگر غلام آدمی یہ خواب دیکھے تو دلیل ہے کہ آزادی پائے گا اگر بیمار ہے تو شفا پائے گا اگر قید ہے تو قید سے آزاد ہوگا خواب کے اندر قربانی کا گوشت باندھنا کسی دوسرے کو دینا صلح اور پیار اور محبت پیدا کرنے پر دلالت کرتا ہے یا اپنا مال تقسیم کرے گا خواب کے اندر قربانی کرتے دیکھنا نیک بختی کی علامت ہے بزرگی پانے پر دلالت کرتا ہے خواب کے اندر قربانی کا گوشت کھانا دولت اور راحت پانے پر دلالت کرتا ہے عزت اور بزرگی حاصل ہونے کی دلیل ہے خواب کے اندر کسی سے گوشت لینا قصاب سے یا کسی اور سے گوشت لینا بیماری اور ویرانی آنے پر دلالت کرتا ہے کاروبار میں نقصان ہونے کی دلیل ہے خواب کے اندر قصاب دیکھنا گوشت والے کو دیکھنا تنگ حالی اور ویرانی سے پریشانی اٹھانے پر دلالت کرتا ہے خواب کے اندر قصاب کو خال اتارتے دیکھنا کسی کا خون بہانے پر دلالت کرتا ہے ڈاکو ظالم بدماش ہونے پر دلالت کرتا ہے اگر خود کو گوشت بیچتا دیکھے تو قتل ہونے پر دلالت کرتا ہے یا پھر سولی پر چڑھنے کی دلیل ہے ناظرین و سامعین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو امید کرتی ہیں کہ آج کی یہ خاص ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے اللہ حافظ